बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। चूंकि आज ऑफिशियली तौर पे अब जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ बन चुके हैं, ऑफिशियली तौर पे इसलिए कि जब नोटिफिकेशन जारी हो जाता है और गजट ऑफ पाकिस्तान के अंदर छप जाता है तो इसका मतलब ये होता है कि अब तमाम जो ऑफिशियल चीज़ें हैं वो हो चुकी हैं। ये ऐसे ही जैसे मुल्क का कोई वजीर आज़म मुंतखब हो जाए, हल्फ लेना बाकी रह जाए, बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो मुकम्मल हो जाएं। तो इसलिए अब आसिम मुनीर साहब मुल्क के आर्मी चीफ हैं। ज़ाहिर बात है उनको चार्ज मिलेगा 29 तारीख को। अगले अभी जो 4 दिन हैं वो मजीद जनरल बाजवा स्टे करेंगे। लेकिन आप जानते हैं कि इस आर्मी चीफ बनने की दौड़ में जो अहम जर्नैल थे उनमें एक नाम अजहर अब्बास साहब का था, क्योंकि खबरें यही थी कि अजहर अब्बास और साहिर शमशाद कहीं ना कहीं इस सूरत में फिट होंगे। साहिर शमशाद साहब तो चले गए चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी। अब उसके बाद जो तीसरे नंबर के ऊपर जर्नैल हैं वो अजहर अब्बास हैं, और उसके बाद चौथे नंबर पर जनरल नोमान थे, और पांचवें नंबर के ऊपर जनरल फैज हमीद थे। और जनरल फैज हमीद चूंकि खबरों में रहे हैं, खबरों में रहते हैं, और कमाल ये है कि जनरल फैज हमीद ने ही जनरल आसिम मुनीर को DGISI के तौर पे रिप्लेस किया था, और फिर जनरल फैज हमीद का नाम आर्मी चीफ बनने की दौड़ में भी शामिल रहा। और यही इल्ज़ाम है PDM का कि इमरान खान जनरल फैज हमीद को आर्मी चीफ लगाना चाहते थे और हमने इसलिए उनकी हुकूमत जो है वो गिरा दी। अब मसला इस वक्त ये है कि आमतौर पर जब आर्मी चीफ बनता है तो कुछ जर्नैल सुपरसीड हो जाते हैं। मिसाल के तौर के ऊपर जब जनरल राहील शरीफ को आर्मी चीफ लगाया गया था तो वो तीसरे नंबर के ऊपर थे, और जब जनरल बाजवा साहब को लगाया गया तो बाजवा साहब चौथे नंबर के ऊपर थे। तो इस बार अगर होना तो फिर ये चाहिए था अगर पांचवें नंबर वाले जर्नैल फैज हमीद साहब आर्मी चीफ बनते तो पहले 4 जर्नैल सुपरसीड हो जाते, जिसका मतलब आमतौर पर एक रीत है, एक ट्रेडिशन फौज में कही जाती है कि अपने जूनियर के अंडर काम नहीं करते। लेकिन इस बार कोई जनरल भी सुपरसीड नहीं हुआ, और नंबर 1 सीनियरिटी पे जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ बन गए, और नंबर 2 पे जनरल साहिर शमशाद थे, वो चले गए ऊपर चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी के लिए। अब तीसरे नंबर पे जनरल जो अजहर अब्बास हैं उनके मुतालिक सबसे पहली खबर आई है, और फिर जनरल फैज हमीद जो 5वें नंबर के मुतालिक है उनके ऊपर खबर आई है। और ये दोनों वो शख्सियात हैं जिनके मतलब अगर देखा जाए तो इनमें से सिर्फ एक ही शख्सियत है जो इस वक्त कोर को कमांड कर रही है, और वो जनरल फैज हमीद हैं। बाकी तकरीबन आम जो जर्नैल हैं वो अगर आप देखा जाए तो आर्मी चीफ बनने की दौड़ में 2 ऐसे जनरल बल्कि 3 ऐसे जनरल्स थे जो कोर को कमांड कर रहे थे, और 3 वो थे जो बाकी अपॉइंटमेंट्स के ऊपर काम कर रहे हैं, जिसमें जनरल साहिर शमशाद पिंडी कोर, और जनरल फैज हमीद भावलपुर, और जनरल जो आमिर है वो गुजरांवाला की कोर है। अब जनरल अजहर अब्बास के मुतालिक सबसे पहली खबर ले लीजिए। जनरल अजहर अब्बास ने 27 अप्रैल को रिटायर होना है अगले साल 2023 के अंदर, और जनरल फैज हमीद ने उनसे 3 दिन के बाद 30 अप्रैल को रिटायर होना है, और इनका लॉन्ग कोर्स एक ही है, तो ये तकरीबन कम बेश एक ही महीने के अंदर इन्होंने रिटायर होना है। अब चूंकि कोई जनरल भी सुपरसीड नहीं हुआ तो इसका मतलब यह है कि इनमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो ये कहे कि जनरल आसिम मुनीर हमसे जूनियर हैं तो हम उनके अंडर काम नहीं करना चाहते। आज जो सबसे पहले खबर आई है वो जनरल अजहर अब्बास से मुतालिक आई है, और जियो न्यूज़ ने और बाकी पाकिस्तान के जो मीडिया है उसने ये खबर ब्रेक की है, और खबर यह है कि जनरल अजहर अब्बास जो हैं उन्होंने कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट लेने का फैसला कर लिया है या सोच रहे हैं। इस हवाले से बताया गया है कि वो अप्रैल का वेट नहीं कर रहे, जिसका मतलब यह है कि जनरल बाजवा के जाते हुए उनकी टीम जो थी, टीम से मुराद कोर कमांडर्स होते हैं या जो अहम पोस्टों के ऊपर तैनात होने वाले जर्नैल होते हैं, वो जारी बात है आर्मी चीफ की टीम तस्वुर किए जाते हैं, खासकर जो की पोस्ट के ऊपर लोग होते हैं। तो अब खबर यह है कि वो 27 अप्रैल का जनरल अजहर अब्बास वेट नहीं करेंगे, बल्कि खबर यह है कि वो रिटायरमेंट की तरफ जाएंगे। जारी बात है उसको आप इस्तीफा भी कह सकते हैं। इस्तीफे से मतलब यह है कि मैं काम फर्दर कंटिन्यू करना नहीं चाहता था, मुझे मेरे जो पक्ष हैं प्रिविलेजेस बनते हैं एज पर रूल, मुझे वो देके घर भेज दिया जाए। दूसरे नंबर के ऊपर जनरल फैज हमीद हैं। जनरल फैज हमीद इस वक्त भावलपुर की कोर को कमांड कर रहे हैं, और उनके मुतालिक भी ये खबर आई है कि आप भी जनरल फैज हमीद भी जो हैं वो 30 अप्रैल का वेट नहीं करना चाहते, बल्कि वो भी सुपरसीड हुए बगैर घर जाना चाहते हैं, और वो भी रिटायरमेंट के मुतालिक सोच रहे हैं। अच्छा, एक बात और है, और वो ये है कि ये ऐसा पहला नहीं हुआ मौका कि सुपरसीड होने के बाद तो रिटायरमेंट आमतौर पे होती है। जूनियर जो सीनियर जनरल होता है वो जाता है अपने जूनियर को मुबारकबाद देता है कि आपको अल्लाह ताला ने एक नई जिम्मेदारी दी है अपने इदारे से मुतालिक, तो आपको बहुत मुबारक हो, मैं घर जा रहा हूँ। लेकिन ऐसी मिसालें भी मौजूद हैं कि जो आपसे जूनियर होते हैं वो भी रिज़ाइन कर देते हैं, ज़रूरी नहीं है कि सीनियर ही रिज़ाइन करके जाए। उसकी मिसाल जनरल अली कुली खान की है। वो उस वक्त CGS के तौर पर काम कर रहे थे जब जनरल मुशर्रफ को आर्मी चीफ लगाया था,
اور جنرل مشرف بھی سینئر موسٹ اس وقت جنرل نہیں تھے جب ان کو آرمی چیف لگایا گیا تھا، تو وہ اس وقت سینئر موسٹ تھے، جنرل علی قلی خان جو تھے، تو انہوں نے بھی اس وقت قبل از وقت ریٹائرمنٹ لے لی تھی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس سے پہلے بھی مثالیں موجود ہیں، اس قسم کی چیزیں ہوتی رہتی ہیں. اب رہتے ہیں اس بات کے اوپر، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تمام جو کنٹینڈرز تھے، جو تمام اس دوڑ کے اندر شامل تھے، اب ظاہری بات ہے اگلے 3 سال کے لیے یہ ذمہ داری عاصم منیر اور جنرل سائر شمشاد کے پاس آ گئی ہے. تو ظاہری بات ہے ان کو لگتا ہے کہ اگر وہ چلے بھی جائیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اب ہوگا عام طور پہ اگلے چند دنوں کے اندر کیا ہوگا کہ جیسے ہی چینج آف کمانڈ ہوگی 29 نومبر کے بعد، تو فوج کے اندر بڑی اکھاڑ پچھاڑ ہوگی. اکھاڑ پچھاڑ سے مراد یہ ہے کہ چونکہ اب عام طور پہ جو کور کمانڈ کروائی جاتی ہے وہ اسی لیے ہوتی ہے کہ آپ کو جیسے آرمی چیف بننا ہے، تو جنرل فیاض اور جنرل ان سب نے ریٹائر ہو جانا ہے، تو ظاہری بات ہے ان کا وہ بنتا نہیں ہے. تو ان کی جگہ پہ آرمی چیف کیا کریں گے؟ جو نئے ابھی حال ہی میں جن کو لیفٹیننٹ جنرل بنایا گیا ہے ان کو کورس دی جائیں گی، ان کو اہم تعیناتیوں اور پوسٹوں کے اوپر لگایا جائے گا، اور پھر جنرل عاصم منیر اپنی ٹیم کو لے کے آئیں گے جو ان کے اپنے کور کمانڈرز ہیں، جو جن کے ساتھ وہ کام کرنا چاہتے ہیں. تو اس قسم کی چیزیں ہوں گی، تو شاید وہ ان سے بچنے کے لیے فوری طور پہ جانا چاہتے ہیں. اب ایک خبر تو ہو گئی یہ. دوسرے نمبر کے اوپر چل کے نون لیگ کی گورنمنٹ کے متعلق میں آپ کو پہلے بھی بتاتا رہا ہوں، آپ انتظار کریں گے کبھی بھی یہ جان بوجھ کے ان کا جو خیال ہے ایسا ہوگا نہیں. میں آپ کو یہ بات بتا دوں، یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھیں جنرل عاصم منیر کے آنے سے ہر چیز نون لیگ کے حق میں ہو جائے گی. ایسا نہیں ہونے والا. اور رہی بات عمران خان کی، تو میں پہلے کون سے ان کی چیزیں حق میں تھی جو اس تعیناتی کے بعد مزید خلاف ہو جائیں گی؟ پہلے بھی تو اسٹیبلشمنٹ ان کے خلاف ہی تھی. تو اب ذرا رانا ثناءاللہ نے پریس کانفرنس کیا ہے تو انہوں نے کہا جی دیکھیں عمران خان کو بہت خطرہ ہے اور پنڈی والا جلسہ ملتوی کر دیں. انٹیلیجنس ایجنسیوں کی رپورٹ ہے کہ ان کے اوپر خودکش حملہ ہو سکتا ہے اور اس قسم کی باتیں. اس کے بعد اب ایک اور جو بات ہے، انہوں نے کہا جی آپ کی جان کو تو خطرہ ہے ہی ہے، وہ بات کی ہے. پھر ان کا جی آپ اگر الیکشن کی ڈیٹ چاہتے ہیں تو اب پنڈی سے مراد جی ایچ کیو ہے، پنڈی سے مراد آرمی چیف ہیں، تو ان کا جی پنڈی سے اب آپ کو الیکشن کی تاریخ نہیں ملے گی. اب اسٹیبلشمنٹ آپ کو الیکشن کی تاریخ نہیں لے کر دے گی، اور یہ بہت پرانی بات ہو گئی ہے. ان کا جی اگر آپ کو الیکشن کی تاریخ چاہیے تو آپ سیاستدان بنیں، آپ پی ڈی ایم سے آ کے ملیں، آپ زرداری صاحب سے ملیں، نواز شریف سے ملیں، شہباز شریف سے ملیں، اور اگر آپ ملنا چاہتے ہیں تو جناب میں اس سلسلے میں رول پلے کر سکتا ہوں اور اس بارے میں شہباز شریف اور نواز شریف انکار نہیں کریں گے. بھائی آپ کون ہیں؟ فیصلہ عوام سے کروائیں نا، عوام میں آئیں. خود سے آپ ایک ہوائی کلا بنا کے کھڑے ہوئے ہیں، اس سے نکلیں باہر، گراؤنڈ ریالٹیز دیکھیں. عمران خان بہت بڑی حقیقت ہے پاکستان کی اور اس کو آپ ڈینائی نہیں کر سکتے. پھر ایک عمران خان کی، میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ فیصل واوڈا کی جو نااہلی ختم ہوئی ہے یہ بہانہ ہے تاحیات نااہلیاں ختم کرنے کی، گراؤنڈ باؤجی والی بنانی ہے، اور یہ ایک پورا پیکج ہے جس کے اندر نواز شریف کو ان کیا جانا ہے، لیول پلینگ فیلڈ بنانی ہے. اور دوسرے نمبر پہ عمران خان کہتے رہے ہیں کہ مجھے ڈسکوالیفائی کرنا، تو عمران خان کو الیکشن سے آؤٹ کرنے کی ایک سازش اور کوشش کرنی ہے. لیکن ظاہری بات ہے عوام کے جب کھڑے ہو جائے تو عوام کے سامنے، خان صاحب نے آج بھی کہا ہے، ان کا دیکھیں میرے اوپر کوشش کی گئی جان لینے کی، اس سے بڑا کوئی چیز تو نہیں ہو سکتی، میں نے خوف کے اوپر قابو پا لیا. اور پاکستان تحریک انصاف تو یہ کہہ رہی ہے کہ آج بھی اسد عمر صاحب نے کہا کہ دیکھیں بند کمروں اور بیرون ملک فیصلے نہیں ہو سکتے، تو وہ چیزیں فرق نہیں ہو. لیکن اب نواز شریف کی وطن واپسی کا کھیل شروع ہو گیا ہے، اور خواجہ آصف صاحب نے آج قومی اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کے کہا ہے کہ 2022 ختم ہونے سے پہلے نواز شریف وطن واپس آ جائیں گے. بالکل جی، فیصل واوڈا والا ماحول بن گیا ہے، تو اب ان کی نااہلی ختم ہو گیا تو نواز شریف کی تو ختم ہونی ہے. ظاہری بات ہے یہ تو طے ہوا ہے، یہ چیزیں آپ کو ہوا ہے. اور لیکن اس سے کوئی فرق پڑے گا نہیں، اس سے فرق اس لیے نہیں پڑے گا کہ عوام جانتی ہے، اور عوام اتنی بے وقوف نہیں. اگر ایسا ہوتا نواز شریف کے ہونے سے تو پچھلے ضمنی الیکشن میں نتائج آپ کے حق میں بدل جاتے. اور اس وقت جو ایک ہی چیز ہے، میں آپ کو سرویز بتا رہا ہوں، یہ آپ کے سرویز ہیں اور آپ کے پاس انٹیلیجنس ایجنسیز کی رپورٹ بھی ہوتی ہے. تو شیخ رشید نے تو کہہ دیا اپریل مئی میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں. اگر تو اپریل مئی میں بھی ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. اور وہ تو کہہ رہے ہیں شیخ رشید میں 7 مہینے بعد اسٹیبلشمنٹ سے روابط بحال کرنے جا رہا ہوں، اس سے فرق نہیں پڑے گا. فرق اس وقت یہ ہے کہ عمران خان کیا موومنٹ کو کنٹینیو کرتے ہیں، عمران خان عوام کے سامنے اپنا مقدمہ اسی طرح پیش کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے وہ کرتے رہیں گے. تو حکومت کے پاس تو کچھ بیچنے کو نہیں ہے. ہاں ایک بات ضرور ہے، میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ اب بتایا گیا جی ایک بار پھر تحریک انصاف کو فیض آباد کے جلسے کے جو انتظامات ہیں وہ روک دیے گئے ہیں، اور ان کو کہا فیض آباد کے قریب بھی آپ سٹیج نہیں لگا سکتے. اور پھر خبر یہ ہے کہ راولپنڈی کی انتظامیہ نے جو اجازت دی پہلے خود سے، وہ اجازت بھی واپس لے لیا. پھر آپ کہتے ہیں کہ وہ کون تھا، پھر کہا جاتا ہے کہ ملک میں ہر فیصلہ غیر سیاسی ہے. تو کون ہے جو اوپر سے حکم دے رہا ہے؟ کون ہے جو عمران خان کو جلسہ نہیں کرنے دینا چاہتا؟ یہ بہت ساری حقیقتیں ہیں. تقریریں کرنے سے، بیانات دینے سے باتیں نہیں بڑھتی، ایکشن بتاتا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. اور ملک کے اندر وہ فواد چوری والی بات کہ اس ملک کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا ایک سیاسی رول ایک حقیقت ہے، آپ اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے. ہاں یہ بات الگ ہے کہ آپ یہ ایک وہ منترا کہنا شروع کر دیں جی کوئی رول نہیں، تو وہ ایک الگ بات ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.